جاتا ہوں میں دنیا سے، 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 مجھے کو نہ بھلا دینا، جاتا ہوں میں دنیا سے، جاتا ہوں میں دنیا سے، مجھے کو نہ بھلا دینا، جب یاد تیری آئے، جب یاد تیری آئے، بخشش کی دعا دینا، جب یاد تیری آئے، جب یاد تیری آئے، بخشش کی دعا دینا. اور تیسری سنیے، بولیے سبحان اللہ، کہ تم چاہتے ہو مجھے کو مل جائے اگر جنت، قرآن مقدس کو، قرآن مقدس کو پڑھ پڑھ کے سنا دینا، قرآن مقدس کو سنا دینا، جب یاد میری آئے، بخشش کی دعا دینا. اور جانا ہے سبھی کو تو سبھی کو تو یہ آنسو بہانا کیا، جانا سبھی کو تو یہ آنسو بہانا کیا، ماں باپ بہن بھائی، ماں باپ بہن بھائی، سب کو یہ بتا دینا، ماں باپ بہن بھائی، سب کو یہ بتا دینا، جب یاد میری آئے، بخشش کی دعا دینا. اور لو یہ صورت کچھ دیر دکھائیں گے، لو دیکھ لو یہ صورت کچھ دیر دکھائیں گے، لو دیکھ لو یہ صورت کچھ دیر واپس، آئے گے نہ ہم واپس، ہم کو نہ سزا دینا، آئے گے نہ ہم واپس، ہم کو نہ سزا دینا. اور ایک بہت خوبصورت شعر سنیے، محبت سے بولے سبحان اللہ. ایمان ہے، ایمان ہے مرقد پہ،
نبی ہوگا یعنی قبر کے اندر ہم لوگوں کا یہ عقیدہ ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا دیدار ہوگا اگر آپ لوگوں کا بھی عقیدہ ہے تو میرے ساتھ مل کر کے بولیے ایمان ہے مرقد پہ دیدار نبی ہوگا ایمان ہے مرقد پہ دیدار نبی پہنا کے کفن مجھ کو پہنا کے کفن مجھ کو خوشبو میں بسا دینا پہنا کے کفن مجھ کو خوشبو میں بسا دینا جب یاد میری آئے بخشش کی دعا دینا اور یہ کام بھی کر لینا میت میں جو آئے ہو یہ کام بھی کر لینا جو آئے ہو مل جل کے عزیزوں سب مل جل کے عزیزوں سب کاندھا بھی لگا دینا مل جل کے عزیزوں سب کاندھا بھی لگا دینا شیر دعاؤں کے ساتھ سنیے بولیے سبحان اللہ اور جب قبر مکمل ہو کچھ دیر وہاں رک کے جب قبر مکمل ہو کچھ دیر وہاں رک کے جب قبر مکمل ہو کچھ دیر وہاں رک کے بخشش کے لیے اپنے بخشش کے لیے اپنے ہاتھوں کو اٹھا دینا بخشش کے لیے اٹھا دینا جب یاد تیری آئے بخشش کی دعا دینا جب یاد تیری آئے بخشش کی دعا دینا اس کے بعد میں اپنی جگہ جگہ بہت اچھے شعر ہیں انشاءاللہ آپ لوگوں کا ایمان تازہ ہو جائے گا محبت سے ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ نبی جلبی و علیہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم